बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मजहबी तबके की जो सोशल मीडिया है या खासकर तहरीक लबैक की जो सोशल मीडिया है उसमें सबसे ज्यादा जो चीज वायरल हो रही है वो मुस्तफ़ा कमाल की तकरीर वायरल हो रही है। उसने असेंबली में एक लाजवाब किस्म की तकरीर की है। अगर तकरीर की हद तक देखा जाए तो बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में शायद मैं ये भी कह सकता हूं कि कोई आलमी दीन भी इतनी वजात से शायद ना समझा सकता जो एक लिबरल शख्स ज़ेरी सूरत में उसने तकरीर में बिल्कुल वजाहत के साथ उसने सूद के मुतल्लिक मईशत के मुतल्लिक उसने तकरीर की है, जो सबसे ज्यादा मजहबी तबका खासकर तहरीक लबैक उसको सराह रही है, बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। अब नाजरीन, इस तकरीर के दो पहलू हैं, एक इसका मुस्बित पहलू है और एक का मनफी पहलू है। दोनों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसका जो मुस्बित पहलू है उसके ऊपर। और इस मुस्बित पहलू को मैं जाती तौर पर यह समझता हूं साबित करने के लिए उसकी जो मुस्तफ़ा कमाल की जो पूरी तकरीर है उसमें यानी कि जितनी भी तारीफ की जाए कम है, लेकिन उसमें खास किस्म का एक कुछ अल्फाज हैं जो मैं समझता हूं जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए। वो पसंद इसलिए आए कि जो लिबरल तबका है, जो दीन को अकली तौर पर समझने की कोशिश करता है, उसको जवाब दिया है मुस्तफ़ा कमाल ने बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में, जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया है। और उन अल्फाज की वजह से मैं इसको मुस्बित यानी कि जावी में देखता हूं कि उसने अच्छी तकरीर किया है। तो सबसे पहले मुस्बित बात करेंगे, फिर इसकी माइनस करेंगे। नाज़रीन, मुस्तफ़ा कमाल की यह तकरीर सुन के आप लोगों को एक बात मैं वाज़ेह कर दूं कि ऐसी तकरीर जो प्योर एक आलमी दीन तकरीर करता है, कुरान और हदीस से दलील दे के साबित करने की कोशिश करता है, यानी कि उसने आइन, भुट्टो के आइन और जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जारा की जो तकरीर थी उससे और कुरान और हदीस शरीफ से उसने साबित किया है कि हम ये जंग अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जंग कर रहे हैं और ये हम जंग किसी सूरत में जीत नहीं सकते। बहुत अच्छी तकरीर किया है। और इसकी तकरीर का सबसे बड़ा फायदा क्या है? फायदा यह है कि अगर इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर जहां मुस्तफ़ा कमाल तकरीर कर रहे हैं यहां एक आलमी दीन तकरीर कर रहा होता तो शायद इन लिबरल लोगों या ये ईवान है या ये हाउस है उसमें शायद इतनी असर न करती कि जो एक ज़ेरी सूरत में बूट सूट वाला आदमी, लिबरल आदमी जब दीन की बात करता है तो वो ज्यादा असर करती है। मैं जाती तौर पे ये समझता हूं। आलिम को जो तकरीर करता है तो उसके ऊपर कोई तवज्जो भी नहीं देता। यार ये तकिया न्यूसी की बातें करते हैं, ये कुरान और हदीस से दुनिया कहां पहुंच गई है, दुनिया के साथ चलना है, ग्लोबल के साथ चलना है। अगर हम कुरान और हदीस से चलते हैं तो हम पीछे रह जाएंगे। यानी कि एक आलमी दीन की बात के ऊपर शायद कोई इतना अमल या उसको तवज्जो से नहीं सुनता है। जो एक लिबरल आदमी अगर दीन की बात करता है ज्यादा सुना जाता है। और यही मैं समझता हूं कि मजहबी तबके की जीत है, यही मैं समझता हूं कि तहरीक लबैक की जीत है, क्योंकि सबसे बड़ी सियासी जमात मजहबी तहरीक लबैक है। कि अगर ये पार्लियामेंट में नहीं पहुंच सकते, अगर ये जहां नहीं पहुंच सकते तो अल्लाह का शुक्र है कि इनका नजरिया वहां पहुंच रहा है, इनकी बातें वहां पहुंच रही हैं। क्योंकि मजहबी तबका कोई कुर्सी के लिए तो जा नहीं रहा है, मजहबी तबका ऐशो आराम के लिए तो जा नहीं रहा है, मजहबी तबका प्रोटोकॉल के लिए तो जा नहीं रहा है, बैंक बैलेंस बनाने के लिए तो जा नहीं रहा है। वो जा रहा है अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन के लिए। और अल्लाह और अल्लाह के रसूल की दीन की बातें जब ये लोग करने लग जाएं, उनके ऊपर अमल करना शुरू कर दें तो फिर यकीनन उलमा अकरम खुश हैं, उनको जाने की जरूरत ही नहीं है। तो नाजरीन, इस तकरीर का जो मैं समझता हूं कि मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। ये मुस्बित इसका पहलू है। और जिसको मैं मुस्बित में जो वो क्लिप की बात कर रहा हूं जो इसने एक लिबरल को जवाब दिया है, वो क्लिप मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। उसके बाद इसका एक मनफी पहलू है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। ऑनरेबल हमारे मिनिस्टर हैं, बहुत काबिल हैं, बहुत एहतराम है इनका। हम रोजाना भी आज भी इनका बयान छपा है अखबार में कि पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत प्रोग्रेस करने वाली है, बहुत ज्यादा जो है फ्लरिश होने वाली है, आईएमएफ से नई डील होने वाली है, मुल्क में जो है वो नंबर्स जो हमारे इन्फ्लेशन के नंबर हैं वो जो है वो 1 डिजिट में आ जाएगा। सर, अल्लाह कह रहा है, और ये किस बेस पे इकॉनमी है? ये सूद की बेस पर इकॉनमी है। रब कह रहा है कि मैं सूद को मिटा कर रहूंगा। अल्लाह कह रहा है अपनी किताब में कि अल्लाह और उसके रसूल से खुली जंग है। मैं अल्लाह की बात मानूं या मैं मिनिस्टर साहब की बात मानूं? हमारे अल्लाह ताला की बात, हमें अगर हम ये कहते हैं कि हम ये सूदी निजाम में इस मुल्क को तरक्की देंगे, खुशहाल हो जाएगा मुल्क, तो ये अल्लाह की ताकत के साथ ये जिद है, जिद।
اس کا مطلب ہے کہ اللہ اور اس کا رسول اس ملک میں ہم سے یہ جنگ نعوذ باللہ ہار گیا ہے. ہم اس سودی نظام میں رہ کر جو اس ملک میں خوشحالی پیدا کریں گے, یہ بالکل ایسا ممکن نہیں. اس ملک کی ہر گھر کی دیواریں سونے کی اینٹ کی ہو جائیں اور چھت جو ہے وہ چاندی کی ہو جائے, پھر بھی میں کہوں گا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی جیتے گا, اور ہمارے لیے دھوکہ ہے. ناظرین, بہت خوبصورت طریقے سے وضاحت کی مصطفیٰ کمال نے. وہ کہتا ہے کہ بھائی یہ جو ہمارا منسٹر وزیر خزانہ بیٹھا ہوا ہے, یہ کہتا ہے کہ میں اس سودی سسٹم میں ملک کو ترقی کروں گا. یہ ممکن ہی نہیں ہے. کیا اللہ اور اللہ کے رسول کو نعوذ باللہ یہ شکست دیں گے؟ اس کے جو خوبصورت الفاظ وہ جو تھے نا, جو لبرل کو اس نے جواب دیا ہے, جو عقلی طور پر دین کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, تو آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار قرآن تو یہی کہتا ہے, حدیث تو یہی کہتی ہے, لیکن سعودی ہے, سعودی نظام ہے, اور وہ ترقی یافتہ ملک ہے. دبئی ہو گیا, قطر ہو گیا, عمان ہو گیا, دنیا کے امیر ترین ملک ہیں, لیکن وہ سعودی نظام سے چل رہے ہیں. تو اس نے بہت خوبصورت الفاظ میں کہا ہے کہ ہم کسی صورت میں اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ نہیں جیت سکتے. اگر ہماری دیواریں سونے کی ہو جائیں تو وہ ہمارا دھوکہ ہے, ہمارے ساتھ دھوکہ ہے. ہم کو اللہ کی ذات ناپسند کر رہا ہے کہ یہ اس گندے سسٹم میں رہیں, ان سے چھٹکارا حاصل نہ کریں. مجھے یہ الفاظ بہت زیادہ پسند ہے, ٹھیک ہے نا. تو ناظرین, یہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس نے بہت اچھی تقریر کیا. ہاں, یہ خود باعمل ہو یا نہ ہو, اس کا مقصد کیا تھا یہ تقریر کرنے کا, وہ اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن اس کی جو آواز ہے وہ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی, جو اس طریقے نے وضاحت سے کیا ہے. اب ناظرین, اس کا ایک منفی پہلو ہے, بات کرنا بہت ضروری ہے. میں ذاتی طور پہ نہیں سمجھتا ہوں. منفی پہلو کون ہے کہ یہ تقریر کرنے والا کون ہے؟ مصطفیٰ کمال, ایم کیو ایم پارٹی کا ایک یعنی کہ سربراہ ہے. یہ تقریر کر رہا ہے, ظاہری صورت میں یہ علماء اکرام کے خلاف ہیں, لبرل آدمی ہے, سوٹ بوٹ والا ہے, اور جس آئین کی یہ بات کر رہا ہے کہ 51 سال سے ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں, تو 51 سال میں یہی شخص کسی نہ کسی صورت میں اس جنگ میں شریک ہی رہا ہے. کہیں بھی اس نے نہیں کہا ہے کہ بھئی اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے, بھئی میں اس حکومت کا حصہ نہیں بننا چاہتا ہوں, میں اس ایوان کا حصہ نہیں بننا چاہتا ہوں, ایسا اس نے نہیں کہا. دوسرے نمبر پہ اس کی جو تقریر ہے وہ سب سے زیادہ وائرل ہو رہی ہے تحریک لبیک کے سوشل میڈیا میں, یعنی کہ مذہبی طبقہ اس کو بہت زیادہ پسند کر رہا ہے. اور یہ ہے کون؟ کراچی کا. اور کراچی میں سب سے زیادہ مذہبی طبقہ بہت آگے جا رہا ہے تحریک لبیک. ایک اسلامی ٹچ بھی ہو سکتا ہے کہ سب سے زیادہ اس کو مذہبی لوگ اچھا سمجھ رہے ہیں کہ یار بہت اچھی اس نے تقریر کی ہے. جس طرح عمران خان نے رحمت العالمین 30 بنا کے بی بی سی کو کہا تھا کہ یہ جو میرا 30 بنانے کا اصل مقصد ہے تحریک لبیک کے ووٹ کو کور کرنا ہے, یعنی اسلامی ٹچ دے کے جو مذہبی طبقہ ہے, کیونکہ ہمارا پاکستان کا جو مذہبی زیادہ تر لوگ ہیں وہ مذہب پسند کرتے ہیں, تاکہ یہ کہیں کہ یار یہ تو کتنا اچھا یار مذہبی آدمی ہے, یار یہ دین کی بات کرتا ہے. تو یہ ایک اسلامی ٹچ بھی ہو سکتا ہے, لیکن مجھے کم از کم یہ اسلامی ٹچ نہیں لگتا ہے. اس کی تقریر سے اللہ بہتر جانتا ہے اس کے دل کون ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں بہت زیادہ تعریف کر رہا ہوں کہ اس نے بہت خوبصورت آواز, یعنی کہ اس نے کوئی پوائنٹ نہیں چھوڑا ہے. یعنی کہ آئین کا قائد اعظم محمد علی جناح کا فرمان بھی سنایا ہے, بھٹو کا آئین کا بھی اس نے حوالہ دیا ہے, قرآن اور احادیث کا بھی حوالہ دیا ہے, اور آصف علی زرداری نے جو اس نے کہا ہے کہ روز قیامت میں بھٹو کو کیا جواب دوں گا, تو اس نے بہت خوبصورت جواب دیا ہے کہ آصف علی زرداری آج آپ پاور میں ہیں, ٹھیک ہے نا, آپ جس بھٹو کی بات کر رہے ہیں اس بھٹو کے 73 کے آئین کے تحت, ٹھیک ہے نا, آپ وہ عمل کریں, کام کریں, تاکہ روز قیامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ چہرہ اپنا دکھا سکیں. تو بہت اچھا. اور ناظرین, یہی علماء اکرام کی جیت ہے, یہی علماء اکرام چاہتے ہیں کہ جو کام علماء اکرام کہتے ہیں کہ ہم خود جا کے کریں گے, اگر وہی کام دوسرے لوگ کریں تو علماء اکرام کو پریشانی کس بات کی ہے. علماء اکرام تو کرسی کے لیے جا ہی نہیں رہے, علماء اکرام تو طریق لبیک تو پروٹوکول کے لیے نہیں جا رہے, وہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحت جاری. اور یہ جو کام کر رہا ہے اسی طریقے سے چیئر جاتا ہے. اگر آج اس کے اوپر یہ سب لوگ متفق ہو جاتے ہیں کہ ہم سود ختم کریں گے, کیونکہ سود کے بغیر سود کے ساتھ ہماری معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی, اسی طرح پاکستان میں جو جرائم ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے شرعی سزائیں کے اوپر عمل کیا جائے, ٹھیک ہے نا.
پاکستان میں قانون کے لیے یعنی کہ غریب اور عویم قانون کے لیے شرعی قانون کے اوپر عمل کیا جائے، تو ناظرین اسی کو تبدیلی کہتے ہیں، اور الحمدللہ تبدیلی اسی طرح آتی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آدمی کہے کہ یار آج میں سوچوں اور 1 سال کے اندر اندر بڑی تبدیلی آ جائے۔ اور یقین کرنا ناظرین، یہ میں اس تقریر کو پاکستان کے مذہبی طبقہ خاص طریقے لبیک علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ کا جو معیشت کے حوالے سے جو سعود کے اس کا سٹینڈ تھا، حافظ سعد رضوی صاحب کا تھا، میں سلام کرتا ہوں کہ یہ ان کی بہت بڑی جیت ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے صبح ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔